अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं ओपी टीवी ग्लोबल। मैं हूं सोबिया अली। सबसे पहले एक नज़र पाकिस्तान के मंजरनामे पर होने वाले अहम वाक़यात की तरफ। अपने बयान की वजाहत करती और ऐसी कोई बात नहीं की जिस पर माजरत करूं। अयाज सादिक, मेरी बात पर इख्तलाफ राय हो सकता है लेकिन किसी को हक नहीं कि मुझे गद्दार कहे। हुकूमत सियासी लड़ाई में अफवाज पाकिस्तान को शामिल ना करे। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली। पाक फौज के खिलाफ बोलने वालों को भारत चले जाना चाहिए। वफाकी वजीर दाखिला। PDM का बयानिया मुल्की मफाद के खिलाफ है। शिबली फराज। हुकूमत की पूरी काबीना अहमकों का मुरब्बा है। मौलाना फजलुर रहमान। कोयटा में PDM जलसे के बाद नून लीग बलूचिस्तान में इख्तलाफात। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के जलसे के बाद मुस्लिम लीग नून बलूचिस्तान में इख्तलाफात पैदा हो गए। ज़राए के मुताबिक मुस्लिम लीग नून में इख्तलाफ साबिक वज़ीर आला नवाब सनाउल्लाह ज़हरी को जलसे में ना बुलाने पर हुआ, जबकि नून लीग की मरकजी क़यादत ने सनाउल्लाह ज़हरी को ना बुलाने का फैसला किया और पार्टी की मरकजी क़यादत के फैसले पर सूबाई रहनुमाओं को तहफ़्फ़ुज़ात हैं। नून लीग में अंदरूनी इख्तलाफात। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कादिर बलोच का पार्टी छोड़ने का फैसला। अब्दुल कादिर बलोच मुस्तफ़ी होने के हवाले से बाज़ाब्ता ऐलान प्रेस कॉन्फ्रेंस में करेंगे। मेरी अहलिया ना होती तो मेरा बचाव नहीं हो सकता था। इमरान खान। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि इनकी अहलिया इनकी दोस्त हैं और वो ना होती तो इनका बचाव नहीं हो सकता था। जर्मन जरीदे को दिए गए इंटरव्यू में इमरान खान ने कहा कि सिर्फ एक अहमक अपनी बीवी के साथ हर मामले पर बात नहीं करता। उन्होंने कहा कि वो अपनी अहलिया के साथ हर मामले पर तबादला ख्याल करते हैं और हुकूमत में जो मुश्किलात पेश आती हैं इन पर भी अहलिया से बात करते हैं। वज़ीर आज़म का मजीद कहना था कि इनकी अहलिया इनकी दोस्त और साथी हैं और वो ना होती तो मेरा बचाव तो हो ही नहीं सकता था। किसी को ये हक नहीं दे सकते कि इनसे हुब्बुल वतनी का सर्टिफिकेट लें। मुल्की इदारों के अफराद मुकद्दस हैं, इनकी इज्जत की जानी चाहिए लेकिन तनकीद से कोई बालातर नहीं है। मौलाना फजलुर रहमान। मुतनाज़ा बयान का मामला। लाहौर की मुख्तलिफ सड़कों पर आवेज़ा बैनर्स और होर्डिंग्स पर सरदार अयाज सादिक को गद्दार वतन करार दिया गया। सब कुछ नवाज शरीफ और मरियम के इशारे पर हो रहा है। शेख रशीद। नून लीग की तरफ से जो कुछ भी कहा जा रहा है वो गैर मुल्की एजेंडा है। वजीर रेलवे की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कोरोना सूबे तैयारी मुकम्मल रखें, मजीद सख्त इकदामात किए जा सकते हैं। NCOC नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने तमाम सूबों को अस्पतालों में ज़रूरी तिब्बी सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत जारी कर दी। हमजा शहबाज का बख्तर बंद में अदालत आने से इनकार। जज का शदीद इजहारे बरहमी। ये अब मुल्ज़मान की मर्जी हो गई है कि वो अदालत पेश हो या ना हो। मुल्जिम की पसंद होगी कि वो कौन सी गाड़ी में जाएगा। स्पीकर असम्बली क्या सो रहे थे। अयाज सादिक के अल्फाज हदफ क्यों नहीं कराए। राना सनाउल्लाह। वज़ीर आज़म ने IG जेल को बुलाकर धमकी दी कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को कोई सहूलत ना दी जाए। और अब आपको लिए चलते हैं बैनुल अक़वामी मंजरनामे पर होने वाले अहम वाक़यात की तरफ। ज़लज़ले के बाद 100 से ज़ायद आफ्टर शॉक्स। हलाकतें 25 हो गईं। हौलनाक ज़लज़ले से तुर्की में 25 जबकि यूनान में 2 अफराद जाँ बहक हुए। आलमी सालिसों की सरबराही में आर्मीनिया आज़रबाईजान मुज़ाकरात तनाव में कमी पर इत्तफ़ाक़। मोदी ने पाकिस्तानी सियासतदानों के हालिया बयानात को अपने जलसों का हिस्सा बना लिया। गुस्ताखाना खाकों पर आलमी शोहरत याफ्ता फाइटर खबीब का फ्रांसीसी सदर को करारा जवाब। तेज रफ्तार कार बेकाबू होकर मस्जिदुल हराम के सहन में दाखिल, ड्राइवर गिरफ्तार। तुर्की और यूनान में ज़लज़ला, 14 अफराद हलाक और 20 से ज़ायद इमारतें ज़मीन बोस। दुनिया भर में पहली मर्तबा एक रोज़ में कोरोना के 5 लाख नए केसेस रिपोर्ट। फिलिपाइन में तूफान ने तबाही मचा दी, हलाकतें 22 हो गईं। सेनेगाल में तारिकीन वतन की कश्ती डूबने से 140 अफराद हलाक। और अब बैनुल अक़वामी मंजरनामे में शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदा ख़ुसूसी जद्दा से अमीर मोहम्मद की ख़ुसूसी रिपोर्ट।
سعودی عرب میں سفارت خانہ پاکستان کے زیر اہتمام ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاکستانی اور سعودی اسکالرز نے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی صورتحال اور علاقۂ امن کے حوالے سے اظہار خیال کیا۔ اسلامی عسکری اتحاد کے کمانڈر سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ راحیل شریف نے بھی شرکت کی۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں پاکستانی سفارت خانے میں مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق اور خطے کے امن کے موضوع پر سیمینار منعقد ہوا، جس میں پاکستانی سفیر راجہ علی اعجاز سمیت دیگر سفارتی افسران اور پاکستان کمیونٹی کے اراکین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ سیمینار سے معروف سعودی اور پاکستانی اسکالرز نے خطاب کیا۔ سعودی اسکالر بریگیڈیئر ریٹائرڈ جنرل محمد حسن کاملی، اسلام آباد میں سعودی عرب کے سابق سفیر ڈاکٹر علی اسیری اور دیگر نے مسئلہ کشمیر پر شرکاء سے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں سب سے اہم حل طلب مسئلہ ہے، جس کے لیے ضروری ہے کہ خطے کے امن کو یقینی بنانے کے لیے کشمیریوں کو حق خود ارادیت دلانے کے لیے کوششوں میں تیزی لائی جائے، کیونکہ کشمیری ایشو کو لے کر پاک بھارت متعدد بار جنگ کے دہانے پر کھڑے ہو چکے ہیں اور اب بھی حالات تسلی بخش نہیں ہیں۔ کشمیری عوام کو آزادی کا بنیادی حق حاصل ہے، جس کے لیے پاکستان اور بھارت کو مذاکرات کے علاوہ عالمی برادری کو بھی چاہیے کہ وہ مسئلہ کشمیر کو حل کروانے میں اہم کردار ادا کرے، تاکہ انسانیت سوز مظالم کا سلسلہ رک سکے اور امن قائم ہو۔ اسلامی عسکری اتحاد کے کمانڈر سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ راحیل شریف نے کہا کہ مودی دور میں کشمیریوں پر ظلم و ستم کی انتہا ہو گئی ہے اور ان کے بنیادی حقوق پامال کیے جا رہے ہیں۔ کشمیری 73 سالوں سے آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں، مگر بھارت کی تحریک آزادی سے ہمیشہ مقابلہ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت سیاسی جواب دینے کے بجائے زور اور زبردستی اور طاقت کے بلبوتے پر دبا رہا ہے، جس میں اسے ہمیشہ ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا ہے۔ عالمی قوتوں کو چاہیے کہ وہ فوری مقبوضہ کشمیر کی جانب توجہ دے اور بھارتی فوج کی جانب سے قتل و غارت گری کا سلسلہ بند کیا جائے۔ پاکستانی سفیر راجہ علی اعجاز نے کہا کہ اقوام متحدہ کے قراردادوں کے مطابق بھارت کو کشمیر کا متنازع حصہ تسلیم کرنا چاہیے، مگر بھارت نے گزشتہ سال 5 اگست کو اس کی آئینی حیثیت کو ختم کر کے اسے اپنا حصہ بنانے کی ناکام کوشش کی ہے اور کشمیریوں کو کرفیو اور دیگر لاک ڈاؤن کر کے یرغمال بنایا ہوا ہے اور روزانہ نہتے اور بے گناہ کشمیریوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے، جو موجودہ دور میں ایک انسانی المیہ ہے۔ پاکستان کشمیری عوام کے سفارتی، سیاسی اور اخلاقی حمایت کو جاری رکھے گا۔ سعودی عرب، ریاض، امیر محمد خان۔ ناظرین، اب آپ کو لیے چلتے ہیں دلچسپ و عجیب خبروں کی دنیا میں۔ ناسا نے پراسرار خلائی آوازوں کی پلے لسٹ جاری کر دی۔ یہ آوازیں ایسی ہیں جیسے کوئی چیز ٹوٹ رہی ہے، کھڑکھڑا رہی ہو یا کوئی خلائی مخلوق سیٹیاں بجا رہی ہو۔ صحت کی دنیا سے آپ کو خبر دیتے ہیں۔ تنہائی اور سماجی علیحدگی سے خواتین میں ہائی بلڈ پریشر کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے۔ خواتین میں تنہائی اور سماجی علیحدگی سے موت کا امکان بھی سگریٹ نوشی جیسا جان لیوا ہوتا ہے۔ اور آئیے ناظرین، اب آپ کو لیے چلتے ہیں سائنس اور ٹیکنالوجی کی دنیا میں۔ زحل کے چاند پر بھی زندگی کا ایک اہم کیمیائی مرکب دریافت۔ یہ زندگی کی بنیاد یعنی DNA RNA کو وجود بخشنے والے نیوکلیوٹائڈز کے پیشرو کا درجہ رکھتا ہے۔ آپ کو لیے چلتے ہیں بزنس ورلڈ میں۔ ایک ہفتے میں سرمایہ کاروں کے 246 ارب روپے سے زائد ڈوب گئے۔ کورونا کی نئی لہر، تیل کی گھٹتی قیمتوں اور عالمی سٹاک مارکیٹوں میں مندی سے پاکستان سٹاک ایکسچینج بھی مندی کا شکار۔ کو لیے چلتے ہیں شوبز کی دنیا میں۔ ایوارڈز دیے جانے کے معیار پر سوال اٹھانے والے پاکستانی فنکار۔ ایوارڈز قابلیت پر نہیں بلکہ پسندیدگی پر دیے جاتے ہیں پاکستانی فنکار۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر شوبز ستاروں کی مداحوں کو مبارکباد۔ کامیڈین علی گل پیر حادثے میں ٹانگ تڑوا بیٹھے۔ کھیلوں کی دنیا سے آپ کو خبر دیں گے۔ پاکستانی ٹیم کی محفل میلاد میں شرکت، ملکی سلامتی اور خوشحالی کے لیے دعا۔ اس موقع پر کھلاڑی اور ٹیم آفیشلز انتہائی خوش دکھائی دیے اور مسرت کا اظہار کیا۔ پاکستان نے پہلے ون ڈے میں زمبابوے کو شکست دے دی۔ ہاکی ایشیا کپ 2021 غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی۔ بابر اعظم قیادت کا حق ادا کرنے کے لیے پرعزم۔ اس کے ساتھ ہی اب تک کی OPTV گلوبل سے خبروں کا وقت یہاں ختم ہوا جاتا ہے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے OPTV گلوبل۔ صوبیہ علی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔